نشتر حال پشار میں انتخابی عملی کی جانب سے پریزائڈنگ اور اسسٹنٹ پریزائڈنگ افسروں میں انتخابی مواد تقسیم کیا گیا۔ انتخابی مواد کی تقسیم کی نگرانی ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسر کر رہے تھے۔ پاک فوج اور پولیس کے جوان بھی اس موقع پر موجود تھے۔ جتنے بھی پریزائڈنگ آفیسر ہے وہ یہاں سے سامان اپنے ساتھ لا کر جو نے باہر گاڑی میں ان کو باعث طریقے سے ہم بٹھائیں گے اور وہاں سے اپنے اپنے پولنگ سٹیشن پر جائیں گے۔ انتخابی میٹیریل لینے والوں میں خواتین پریزائڈنگ افسر بھی شامل تھی، جن میں سے بعض بچوں کے ساتھ آئی تھی۔ ناقص انتظامات کی وجہ سے ان خواتین کو انتخابی مواد کے حصول میں مسائل کا سامنا کرنا پڑا۔ برا لگ رہا ہے کہ اتنا میل سارے اور فیمیل اکٹھے ہیں، ان کے لیے جیسے کہ فیمیل اور میل کے علیحدہ اسٹیشنز ہیں پولنگ اسٹیشن، اسی طرح ان کے لیے علیحدہ علیحدہ جگہ کا بھی بندوبست ہونا چاہیے۔ فیمیلس کے لیے ایک الگ سے جگہ رکھنی چاہیے جہاں پہ آپ جیسے جینٹس اور لیڈیز سب مکس کھڑے ہوئے ہیں۔ یہاں پہ اوپر سے نہ یہاں پہ دھوپ سے بچنے کا کوئی انتظام ہے، گرمی دیکھیں یہاں پہ کتنی ہے۔ کچھ ایسی ہی صورتحال پولیس اہلکاروں کی بھی رہی، جنہیں یہ تک نہیں بتایا گیا کہ انتخابی مواد لے کر کہاں جانا ہے۔ میں صبح سے ادھر آئی ہوں، ہمارا جو پریزیڈنٹ افسر جو ہے نا، جو جس کا ڈیوٹی ہے، اس کے پیچھے بھی صبح سے ابھی تک پھر رہا ہوں، نہ وہ معلوم ہے، اور جو کانٹیکٹ نمبر دیا وہ بھی غلط ہے اور جس کا نام دیا وہ بھی غلط ہے۔ یہ کیا سچویشن ہے؟ اس کے لیے کوئی سسٹم بنانا چاہیے تھا، کوئی صحیح طریقے سے کوئی انتظام، تو مجھے تو صحیح نہیں لگ رہا۔ انتخابات کے لیے میٹیریل کی فراہمی کا عمل شام تک جاری رہا، جبکہ اس دوران جیل روڈ پر ٹریفک کو کنٹرول کرنے کے لیے وارڈن کو تعینات کیا گیا۔ کیمرامین ناصر نیم کے ساتھ نصرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔